नाज़रीन, कतर पर जो हमला है वो नाज़रीन कतर पर हमला वाकईतन गेम चेंजर साबित हो रहा है और ये एस्टैब्लिश हो रहा है कि ये कितना बैड डिसीजन था ट्रंप इंतजामिया का। इस वक्त जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं वो महज एक खबर नहीं है, वो एक तारीख है और वो इस बात का सबूत है कि रीजन का जो ऑर्डर है वो पूरी तरह से शेक कर गया है। इसको अगर रीजन के हवाले से न्यूज ऑफ द सेंचुरी कहा जाए तो ये भी गलत नहीं होगा और ये जो डेवलपमेंट है ये वर्ल्ड ऑर्डर को भी ज़ाहिर है कि असरअंदाज करेगी, क्योंकि रीजन में होने वाली डेवलपमेंट्स बरह रास्त जो वर्ल्ड ऑर्डर की फाइट है उसके साथ जुड़ी हुई हैं। तो रीजन के हवाले से न्यूज ऑफ द सेंचुरी ये है कि कतर की जानब से अमेरिका को ये इन्फॉर्म कर दिया गया है कि वो अमेरिका के साथ जो पार्टनरशिप एग्रीमेंट है, जो अमेरिकन बेसिस को वो यहां पर होस्ट कर रहे हैं, उस एग्रीमेंट को वो रिव्यू करने जा रहे हैं। वो अमेरिका के साथ ये एग्रीमेंट खत्म कर सकते हैं। एक बहुत बड़ा फैसला, और ये सिर्फ एक फैसला नहीं है, ये पूरा आप कह लें कि एक रुख मोड़ने के मुतरादिफ है। यानी आप कह लें कि कश्ती का, जहाज का जो रुख है वो पूरी तरह से मोड़ देना, यहां से तारीख का धारा मोड़ देना, क्योंकि अमेरिका का यहां पर आना और फिर यहां पर बेसिस कायम करना, इसके मुताबिक पूरा रीजन जो है वो शेप हुआ है। अब कतर ये कह रहा है कि वो ये पार्टनरशिप एग्रीमेंट रिव्यू करने जा रहा है और कतर इस सारे मामले को, जो इजराइल ने हमला किया और अमेरिका ने उसके ऊपर खामोशी इख्तियार की है और रिपोर्ट्स में ये अब साबित हो रहा है, उनके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स होंगी, लेकिन जो वाजे है वो उसमें भी आप देख सकते हैं कि अमेरिका की मर्जी के बगैर ये हो नहीं सकता था। तो कतर जो है वो इसको अपने लिए बिट्रेयल समझ रहा है कि अमेरिका ने कतर के साथ बिट्रेयल किया, धोखा दिया है, पीठ में छुरा घोंपा है। इस तरह से कतर की लीडरशिप जो है वो इसको देख रही है और पूरी जो गल्फ स्टेट्स हैं वो कंप्रीहेंसिव अंदाज के अंदर अब अपनी सिक्योरिटी डॉक्ट्राइन को रिव्यू करने जा रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, इस हमले ने यह साबित किया है कि ये जो आइडिया है अपनी सिक्योरिटी को आउटसोर्स कर देने का, ये आइडिया ही फ्लॉप है। ये आइडिया इस वक्त खलीज फारिस में बह चुका है, ये हवा में तहलील हो चुका है। यानी टर्की, इजिप्ट, ईरान, पाकिस्तान, ये तमाम मालिक जो है अपनी सिक्योरिटी खुद करते हैं। इनकी अपनी फौज है, इनकी अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ है और बाकी इजहार के इत्तेहादी उनके पास है, लेकिन बुनियादी तौर पर ये अपनी सिक्योरिटी खुद करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं खलीजी रियासतों के अरब मालिक की, ये अपनी सिक्योरिटी खुद नहीं करते, इन्होंने अपनी सिक्योरिटी आउटसोर्स की हुई है और एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग अलायंस इन्होंने वाशिंगटन के साथ कायम किया हुआ है। और इसका मुजाहरा आप इस अंदाज में देख सकते हैं कि 23 मंथ्स के अंदर गजा में सबने अमेरिका को कंडेम किया, लेकिन खलीजी रियासतों में से किसी एक ने भी अमेरिका को कंडेम नहीं किया। ये इस ट्रस्ट का और ये इस अलायंस का जो है वो लेवल है। तो अब जो है वो कतर इसको देख रहा है कि हमारे साथ जो बिट्रेल हुआ है, तो ये एस्टैब्लिश हो रहा है कि ट्रंप इंतजामिया बहुत बड़ी गलती कर गई है। एक ऐसी रेड लाइन जो उसको क्रॉस नहीं करनी चाहिए थी वो उसने कर दी है घमंड में, और इजरायली लॉबी और ज़ायनिस्ट को खुश करने के लिए ट्रंप इंतजामिया ने अमेरिका का बहुत बड़ा नुकसान जो किया है। चाइना और रशिया और बाकी जो पावर्स हैं वो ऑलरेडी मिडिल ईस्ट में अपने इन्फ्लुएंस बनाने की दौड़ के अंदर हैं और अब इससे बहुत बड़ा जो वैक्यूम है वो खुद अमेरिका क्रिएट करेगा। और बड़ी खबर एक और ये भी है कि अगले 72 घंटों के अंदर अंदर इमरजेंसी अरब एंड इस्लामिक समिट होने जा रहा है दोहा के अंदर। तमाम अरब्स और इस्लामिक लीडर्स है वो दोहा लैंड होंगे और वहां पर इमरजेंसी ये समिट होने जा रहा है जिसमें ज्वाइंट रिस्पांस है वो तय किया जाएगा। यानी अब ये पूरा तारीख का धारा मोड़ देने के मुतरादिफ है। यानी ये सिर्फ एक हमला नहीं है, ये पूरा ऑर्डर इस हमले के साथ गिर गया है। जिस अंडरस्टैंडिंग के ऊपर मामला चल रहे थे वो अंडरस्टैंडिंग खत्म हो गई है। तो अब तमाम चीजों को जो है वो रीशेप करना है, ठीक है ना। तो अरब्स है वो बहुत बड़े डायलेमा के अंदर, बहुत बड़े क्राइसिस के अंदर चले गए हैं। तो उनके लिए सबसे ज्यादा अपने मुल्कों की सलामती और इजराइल ने ये हमला करके पूरे रीजन को क्योस के अंदर धकेलने की कोशिश की। और अगर आप नोट करें तो गजा में चूंकि वो बॉम्बिंग कर रहे हैं, गजा से फलस्तीनियों को एक्सपेल करना है, तो वहां से तवज्जो हटाने के लिए भी ये एक हमला किया गया है ताकि पूरे रीजन के अंदर जो है वो क्योस जाए और वहां से भी थोड़ी सी तवज्जो हटे। और इंपॉर्टेंट बात एक और है कि अमेरिका के अंदर नाज़रीन जो वाकया हुआ है, जो चार्ली कर्क नामी शख्स को मारा गया है, जो बहुत ही ट्रंप के करीब था और जो बहुत ही प्रो इजराइल था, यानी एक्सट्रीमिस्ट लेवल के ऊपर प्रो इजराइल था। अब उसकी कुछ और डायमेंशन सामने आ रही है और डायमेंशन ये सामने आ रही है कि उस बंदे ने आखिरी कुछ दिनों के अंदर, कुछ हफ्तों के अंदर इजराइल के ऊपर कुछ क्रिटिसिज्म जो है शुरू कर दिया था और उसने ये भी बात की थी कि जो एप्स्टीन फाइल्स हैं वो रिलीज होनी चाहिए। तो अब यानी कि एक तो 9/11, ऊपर से उस शख्स का मारा जाना, और फिर ट्रंप ने अमेरिकन के साथ बकायदा खिताब किया है कि ये हुआ, ये सारा, और उसमें ये बात सामने आ रही है कि उसकी जो असैसिनेशन हुई है वो बकायदा एक प्रोफेशनल अंदाज के अंदर हुई है। यानी देखें, एक है कि भाई रिएक्शन आया, कोई भी एक आदमी उठा, उसने गुस्से में जाकर किसी को मार दिया। अमूमी तौर पर तो वाकयात ऐसे ही होते हैं ना कि इधर मिडिल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है उसका गुस्सा यह है कि किसी ने जाकर अटैक कर दिया। तो यहां पर वो नहीं हुआ है, यहां पर एक प्रोफेशनल अटैक हुआ है जिसमें अभी तक शूटर ही नहीं पकड़ा गया। यानी इतना प्रोफेशनल अटैक था कि वो नेक के ऊपर अटैक हुआ और शूटर भी नहीं पकड़ा गया और वहां से 2 से 3 फेक शूटर्स भी डिप्लॉय किए गए थे और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने उनको गिरफ्तार किया, बाद में उनको रिलीज कर दिया। तो अमेरिका में इतना बड़ा अटैक करना इतने मुनज़्ज़म अंदाज के अंदर, ये तो बड़ा मामला मशकूक है। एक ये है कि एक आम बंदा है, उसने खुद ही सोचा
اور اس نے خود ہی وہ اٹیک کر دیا, تو اس میں کوئی پلاننگ شامل نہیں تھی, ایک غصہ تھا, اور اس کا کیا بھنک کسی کو لگنی ہے. لیکن جب منظم انداز میں پلاننگ کی جا رہی ہو اور پھر وہاں پر شوٹر بھی نہیں پکڑا گیا, تو وہ, اور پھر اوپر سے نیتن یاہو نے جو میسج جاری کیا اور جو ٹرمپ نے خطاب کیا, یہ معاملہ بڑا مشکوک ہو گیا, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے یہ پیٹرن کہ وہ وہاں اب چونکہ فلسطین کی حمایت ہے, ادھر دوحہ پر اٹیک ہوا, اسرائیل پر کرٹیسزم ہو رہا ہے, اور اوورآل اسرائیل کے خلاف سینٹیمنٹ وہاں پر ہے, تو پبلک اوپینین کو شفٹ کرنے کے لیے ہم نے ماضی میں یہ اسرائیل کا پیٹرن دیکھا ہے کہ وہ بہت سارے ایسے واقعات کرواتے ہیں, اور وہ بندہ اب آخر میں اسرائیل پر تنقید بھی اس نے شروع کر دی تھی, تو اس سے بھی ایک عجیب سا وہاں پر, چونکہ اس کا سینٹیمنٹ بہت بڑا ہے, شدید غصہ ظاہر ہے امریکہ میں پایا جا رہا ہے, تو اسرائیلی لابی اس کو کس انداز میں مولڈ کرنے کی جو کوشش کر رہی ہے, تو یہ بڑی انپورٹنٹ بات ہے. اب آپ دیکھیں کہ ٹرمپ نے جو خطاب کیا اور ٹویٹر کے اوپر انہوں نے اس کو لگایا, تو ٹویٹر پہ جو 1 ملین صرف جو لائکس ہیں, یعنی ٹویٹر کے اوپر 1 ملین لائکس ہونا شاید ہی کسی کے اتنے لائکس ہوں اس صرف اس کلپ کے اوپر, اور 75 ملین ویوز ہیں اس کلپ کے اوپر جو امریکن کے ساتھ وہ خطاب کر رہے ہیں چارلی کرک کے معاملے کے اوپر. تو یعنی اس کا اتنا بڑا امپیکٹ ہے, اور اس کو وہ کس انداز میں اسرائیلی لابی استعمال کر رہی ہے, چونکہ دوحہ پر اٹیک ہو گیا ہے اور مزید کرٹیسزم اسرائیل کے اوپر ہو رہا ہے, اور فلسطینیوں کو وہ ایکسپیل کر رہا ہے جو وہاں اس کے لیے غصہ ہے, تو اس واقعے کے ذریعے وہ مولڈ کرنے کی جو وہ کوشش کر رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے, جو اب نئی ڈائمنشن جب سامنے آ رہی ہیں. تو اگر ہم دوحہ سے سٹارٹ کریں تو اگلے آنے والے جو دن ہیں اور جو ہفتے ہیں, اب یہ لگ رہا ہے کہ وہ اور زیادہ ڈینجرس ہونے والے ہیں, اور زیادہ خوفناک ہونے والے ہیں, اور اس سارے کرائسس کا دیکھیں مرکز تو غزہ ہی ہے, فلسطینی ہے, کیونکہ دیکھیے اس وقت اسرائیل جو ہے اس نے غزہ سٹی سے میسو ایویکویشن کا آرڈر کیا, اور اس وقت بڑی خوفناک بمیں غزہ سٹی کے اوپر ہو رہی ہے, تو انہوں نے فلسطینیوں کو ڈسپلیس بھی کرنا ہے اور وہاں سے غزہ سٹی سے بھی نکالنا ہے پہلے ساؤتھ کی طرف, تو اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یعنی انہوں نے یہ کیوس ریجن کے اندر پھیلایا ہے, اور اگر وہ مصر کے اوپر اٹیک کرتے یا ٹرکی کے اوپر کرتے یا ایران کے اوپر کرتے توجہ ہٹانے کے لیے یا کیوس پیدا کرنے کے لیے, تو وہاں سے آگے سے رسپانس آنا تھا, اس لیے اب انہوں نے اس بار انتخاب کیا ہے قطر کا, ٹھیک ہے نا. اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دیکھیے الٹیمیٹ گول کیا ہے اسرائیل کا, الٹیمیٹ گول کیا دجلہ و فرات تک جانا ہے. دیکھیے ایک تو یہ ہے نا کہ بھئی غزہ میں وہ کہتے ہیں حماس کا خاتمہ کرنا ہے, جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس سے تو نہیں لگتا کہ وہ حماس کا خاتمہ ہے, کیونکہ اس میں تو وہ فیل ہو چکے ہیں. غزہ اور ویسٹ بینک پر صرف قبضہ بھی اب ان کا مقصد نہیں لگتا, تو اصل مقصد کیا ہے اگر ہم اس چیز کو دیکھیں کہ دجلہ و فرات تک ان کا جانا مقصد ہے, تو چیزیں ہمیں اسی کے مطابق ہوتی نظر آ رہی ہیں. پورے ریجن کو کیوس میں دھکیل دینا, اسی کے ذریعے تو وہ اپنے بارڈرز کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں, اور ریجن میں سب کو ویک رکھنا یہ تو ان کا مقصد ہے. تو اس ایروگنس کے اندر وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں, تو غزہ مرکز رہے گا, اور اب معاملات ہے وہ اور زیادہ خوفناک اور ڈینجرس ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ دوحہ پر اٹیک کا مطلب یہ ہے کہ وہ غزہ میں نہ تو جنگ روکنے والے ہیں اور نہ ہی کو مذاکرات کامیاب ہونے والے ہیں, اور وہ فلسطینیوں کو ڈسپلیس کریں گے اپنی پوری ایروگنس کے ساتھ. اس کی اٹیمپٹ وہ ضرور کرنے جا رہے ہیں. اچھا, اب قطر جو ہے اس کی کوئی ایسی ملٹری پاور نہیں ہے کہ وہ آگے سے میزائل فائر کر سکے, لیکن قطر کا جو انفلوئنس ہے, اور چونکہ ایک کمپریہنسو سیکورٹی ہے تمام خلیجی ریاستوں کی, تو جو قطر کا انفلوئنس ہے وہ فار گریٹر ہے باقی مصر سے یا ایران کی اگر ہم بات کریں تو ان سے قطر کا جو انفلوئنس ہے وہ فار گریٹر ہے. تو وہ فلسطینیوں جیسی کوئی مظلوم محکوم لوارث تو ہے نہیں, تو وہ رسپونڈ کریں گے, ظاہر ہے کس انداز میں کرتے ہیں یہ ہم نے دیکھنا ہے. لیکن عربز کو سبق بھی ضرور سیکھنے چاہیے, لیسن لرنڈ ہیں وہ بھی ضرور کرنے چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یمن کے اوپر اسرائیل بمبنگ کرتا ہے تو کوئی عرب ملک جب اس کو کنڈیم نہیں کرتا ہے, اور یہی وہ چیز ہے جس نے اسرائیل کے لیے مزید دروازے کھولے ہیں. جب ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے اور یمن پر حملہ ہو جائے تو عرب کہتے ہیں جی پھر کیا ہو گیا. تو اسی لیے مڈل ایسٹ کے ممالک کو یہ لیسنز بھی جو ہے وہ سیکھنے چاہیے اور متحد ہونا چاہیے. کسی پر بھی حملہ ہو تو ان کو متحد ہونا چاہیے. قطر کہہ رہا ہے ہمارے ساتھ بیٹریل ہوا ہے اور وہ پارٹنرشپ ایگریمنٹ ریویو کرنے جا رہے ہیں. قطر انفارمڈ وٹکاف دیٹ اٹ ول ریویو اٹس پارٹنرشپ ایگریمنٹ ود امریکہ. نیوز آف دی سینچری CNN. اب پریزیڈنشل جیٹ صدارتی طیارہ دیا, میسو US ایئر بیسز وہاں پر بنی, did not shield قطر. یہ بھی قطر کی حفاظت نہیں کر سکی فرام اسرائیلی اٹیک. America's Arab allies are taking note. سب اس بات کو دیکھ رہے ہیں. امریکہ کو ٹریلینز آف ڈالرز بھی دیے, مہنگے ترین گفٹس بھی دیے, اور امریکہ کو بیسز بھی دی. انہی بیسز سے حملے ہوئے افغانستان کے اوپر, انہی بیسز سے جو کچھ ہوا ہے عراق کے اوپر, شام میں, لیبیا میں, ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے سب کچھ کیا ہے امریکہ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے, امریکہ کو خوش کرنے کے لیے. آج وہ فلسطین کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ امریکہ ناراض نہ ہو جائے. یہ سب بھی ان کو بچا نہیں سکا. سو امریکہ کین ناٹ, اور یہ اکانومسٹ لکھ رہا ہے, will not protect its friends in the Gulf. اس ہم نے واضح کیا کہ امریکہ کوئی حفاظت نہیں کرنے والا ہے. اسرائیلی اسٹرائک آن قطر, اس نے امبیرس کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور ریجن کو اینگرڈ کر دیا, غصہ دلا دیا. دا یروشلم پوسٹ کی یہ ہیڈ لائن دیکھیے, فائنڈ سم ادر پارٹنرز. اب ہمیں دوسرے اتحادیوں کی ضرورت ہے. اب امریکہ کے ساتھ معاملہ ختم ہوا جاتا ہے. قطر ریویوئنگ سیکورٹی پیکٹ ود US آفٹر اسرائیلی اٹیک. دوحہ
قطر views the Israeli attack as an act of betrayal by Washington. اب یہ یروشلم پوسٹ لکھ رہا ہے اور قطر جو ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہے کہ ان کے قریبی ترین اتحادی امریکہ نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، بٹریل کیا ہے، دغا بازی کی ہے، فریب کیا ہے اور ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے. اس انداز میں قطر جب اس کو دیکھ رہا ہے، اس لیے یہ محض ایک ایونٹ نہیں ہے، یہ تاریخ ہے جس کا دھارا آپ موڑتے ہوئے دیکھیں گے. تو آج ایم بی ایس وہاں پر پہنچے ہیں، جارڈن کے کنگ پہنچے ہیں، پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں وہاں پر پہنچے ہیں، ان کی ملاقات ہو رہی ہے، ہائی لیول کی میٹنگز، رابطے، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور قطر ایک موسٹ انفلوئنشل نیشن ہے، اس کے پاورفل الائز ہیں وہ قطر کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ کہ قطر خود کوئی ان کے پاس میزائل اور ڈرونز نہیں ہے، لیکن قطر کے طاقتور اتحادی قطر کے ساتھ کھڑے ہیں. ابھی ٹرکی کی جانب سے اناؤنسمنٹ آئی ہے کہ ہم اپنی پوری ملٹری اسٹرینتھ کے ساتھ جو ہے وہ قطر کے ساتھ کھڑے ہیں. اب ٹرکی اور قطر کی بات ذہن میں رکھیں کہ بہت قریب ہیں. ابھی بشار الاسد والا جو سارا معاملہ ہوا پچھلے سالوں میں، تو اس میں قطر اور ٹرکی ایک ہی پیج پر تھے اور دونوں بشار الاسد کو گرانے میں ساتھ تھے. ظاہر ہے کہ وہ غلط فیصلہ تھا اور اس کا آج ایک مزید ثبوت بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں وہ کیسے غلط فیصلہ تھا اور آج ثابت ہو رہا ہے. تو جناب علی، ترکی نے کہا کہ ہم پوری ملٹری اسٹرینتھ کے ساتھ قطر کے ساتھ کھڑے ہیں اور اگلے 72 گھنٹوں میں وہاں پر کیا ہونے جا رہا ہے، دوحہ کے اندر جہاں پر اٹیک ہوا ہے، عرب اینڈ اسلامک سمٹ جو ہے وہ دوحہ میں ہوگا، ویئر دا پارٹیسپینٹ ول ڈیسائیڈ دا کورس آف ایکشن. قطری فارن منسٹر اور پرائم منسٹر اناؤنس کر رہے ہیں. فیصلہ کیا جائے گا کہ اسرائیل کو رسپونڈ کیسے کرنا ہے. دوحہ ٹو ہوسٹ این ایمرجنسی عرب اینڈ اسلامک سمٹ